حضرتِ ابو ہریرہ رضی اللہ، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبیلے سعد کے اندر، حلیمہ سعدیہ کے ہاں ہیں، ابھی بچے ہیں، اور باہر میدان میں بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں پہاڑی کے دامن میں، وہ یلعب مع الغلمان، بچوں کے ساتھ اب کھیل رہے ہیں، اچانک حضرت جبرائیل آئے، اتاہ جبریل، حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا اور پکڑ کر ایک طرف لے گئے، اور بچے یہاں ڈر کے مارے کھڑے ہوئے کہ اجنبی کون ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑ کر کے لے گیا ہے اور وہاں اس نے لٹا دیا ہے، فسارا آہو، پکڑا اور دور لے جا کر کے اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پچھاڑ دیا، فسارا آہو پچھاڑ دیا، فشکان قلبہ، آپ کے دل کو چیر دیا، اور دل کو چیرنے کے بعد فاستخرج القلب، دل کو نکال کر کے باہر رکھ دیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دل کو نکالنے کے بعد بھی آدمی زندہ رہ سکتا ہے، کوئی نہ کوئی ٹیکنیک ایسی ہوگی آدمی کو زندہ رکھا جا سکتا ہے قلب نکالنے کے بعد بھی۔ فاستخرج القلب، روایت مسلم کی ہے، جرح بھی نہیں ہے اس کی سند کے اوپر، فاستخرج القلب، آپریٹ کر کے دل کو انہوں نے باہر نکال لیا، اور پھر اس دل کے اندر سے ایک کالا علقہ نکالا، جو ابھی حافظ صاحب نے تلاوت کیا نا، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما، یہاں علقہ وہ کالے خون سے عبارت ہے، اور اس کو جو جونک جیسا ہوتا ہے اس کو حضرت جبریل نے دل سے نکال لیا، اور دل سے نکالنے کے بعد کہا ھذا حظ الشیطان منک، یہ شیطان کا حصہ تھا، یہیں سے شیطان اپنا کام کرتا ہے اور روحانی بیماریاں پھیلاتا ہے، یہ سبب ہی ہم کاٹ کر نکال دیتے ہیں۔ لہذا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو چاک کر کے دل سے وہ علقہ نکال دیا گیا۔ جہاں تک سرجری کا معاملہ ہے، یعنی کوئی عضو اندر کا خراب ہو جائے یا باہر کا، تو کاٹ کر نکال دیا جائے، یہ بھی ایک بہترین طریقہ ہے، اس لیے کہ اگر وہ خراب عضو اندر موجود رہا تو بیماری بڑھتی جائے گی، بہتر یہ ہے کہ اس کو آپریٹ کر کے اس عضو کو نکال دیا جائے۔ افسوس کی بات ہے، اس ایک جملے کو سمجھتے تو رسول تمہیں سمجھ میں آ جاتا، ارے جس رات میں قرآن آ رہا تھا وہ ہزار مہینوں کے راتوں سے بہتر، تو جس رات میں آ رہا تھا وہ رات عام راتوں جیسی نہیں، تو جس کے قلب پر ٹھہرا وہ تم جیسا کیسا۔ ان سے رسول پوچھو کہ رسول کیا ہے، تمہیں پتا کیا؟ تم نے ان سے رسول پوچھا، تم نے ان سے رسول پوچھا، ارے بھائی میں ایک عرض کر دوں عزیزان محترم، اور پوری توجہ چاہ رہا ہوں کہ مقام نقص میں رہ کر، مقام نقص میں رہ کر مقام کمال کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات کے بلا؟ ارے تمہیں جب انبیاء رسول کو نہیں سمجھ سکتے تو تم کون ہوتے ہو رسول کو سمجھنے والے؟ تم نے کہتے کہ ہم نے رسول کو سمجھ لیا ہے، تم رسول کو کیا سمجھو گے جب انبیاء نہیں سمجھ سکے؟ جاؤ آج بھی جو بائبل ہے اس کے 14 باب میں یہ الفاظ ہیں جناب عیسیٰ کے، کہ جناب عیسیٰ اپنی امت کو کہہ رہے تھے کہ دیکھو میں جا رہا ہوں لیکن میرے بعد ایسا رسول آئے گا جو کائنات کا رسول ہوگا، اس کا کلام خدا کا کلام ہوگا، اس کا فعل خدا کا فعل ہوگا۔ ایک امت ہی کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا عیسیٰ یہ بتائیے اللہ کے رسول کہ تم اس جیسے نہیں ہو، تو کہا خبردار میں تو اس کے جوتی کے برابر نہیں، میں تو اس کے جوتی کے برابر نہیں، کیونکہ اس کی جوتی قاب قوسین پر جائے گی، میں چوتھے آسمان پر رہ جاؤں گا۔ ارے جب جناب عیسیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں رسول کے جوتی جیسا نہیں، تو تم رسول جیسے کیسے؟